مینر بھی سوچے ہم موجود ہیں جی مولانا فضل الرحمان صاحب پر سن چکے ہیں. مولانا صاحب سے بیٹھ کر کے بتائیے کہ اقتدار کا مطلب آپ کو سسپیکٹ کرتے ہیں ہمیشہ اور کیلکولیٹڈ موو کرتے ہیں, آپ کے مطابق کتنے دن گزار کے شاندار موسم ہے یا نہیں ہے شہری اقتدار کا موسم؟ اقتدار کے موسم میں کے لیے اس کا احساس بہت ہے, ماہرین کے لیے اس کا احساس وہاں پر شکست خوردگی ادھر سے بلند ہاؤس چری شجاعت حسین جو ہے بڑے ہی سخت علیل تھے, پھر بھی وہ تشریف آئے ریاستی اداروں کا کیا بیٹھ رہے ہیں؟ کیا آپ تک کوئی ایسی بات پہنچائی گئی چودھری شجاعت حسین صاحب کی طرف سے یا چودھری برادران کی طرف سے کہ ووٹ آف کانفیڈنس پہ ادارے غیر جانبدار رہیں گے, اس پہ چھپی کسی طرح کی کوئی سیاسی مداخلت نہیں رہے گی؟ میکسیمم اچیومنٹ آپ کیا دیکھتے ہیں, میکسیمم حکومت آپ کو کیا آفر کر سکتی ہے؟ مدد کیا یاد ہوگا 2014 میں نواز شریف صاحب کے ساتھ خلاف جو کرنا تھا اس کرنے نے جمہوری حکومت کو سیاسی اداروں کے سامنے لیک کیا, ڈان لیک ہوئی, پھر نوٹ آؤٹ ہوتے نواز شریف جیل چلے گئے. آپ ایک منتخب حکومت کو سیاسی اداروں کے سامنے لیک کر رہے ہیں, اس وقت جب یہ حکومت کے خلاف مظاہرہ کر رہے ہیں حکومت میں ہے, ہم نواز آئیں گے دھرنے میں رابطے میں, نواز شریف صاحب کا کوئی آپ کے پیغام کچھ اسی طرح کا پیغام آیا نواز شریف صاحب سے خوش ہے آپ کے ساتھ دو نیریٹو کر رہی ہے میں مکھا نے چکتے ہیں کہنا کرتے ہیں کہ دینار پہ کھڑے ہوں گے کہ ہمیں نواز شریف کا نیریٹو نہیں چاہیے, ہمیں نواز شریف صاحب کا نیریٹو چاہیے.